अस्सलाम वालेकुम और नमस्कार। मैं जिया हूँ और मौजूद हूँ अपने चैनल जर्नी विद जिया पर। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं उस न्यूज़ के बारे में, उस खबर के बारे में जो इस वक़्त बहुत ही तेज़ी से गर्दिश कर रही है। यूरोप में रहने वाले लोग इस खबर से बखूबी वाकिफ़ हैं और जो लोग यूरोप में नहीं रहते और हमारे देशों में भी जो लोग रहते हैं, उन तक भी ये खबरें पहुँच चुकी हैं कि यूरोपियन यूनियन कंट्रीज़ से बहुत जल्द कैश पेमेंट का जो एक सिस्टम होता है, यूरोज़ जो होते हैं, यानी कि कोई भी अदायगी कैश के ज़रिए नहीं होगी बल्कि कार्ड के ज़रिए, कार्ड पेमेंट, ऑनलाइन बैंकिंग, इन तमाम चीज़ों को रिप्लेस कर दिया जाएगा। और नोट कहीं देखने में नज़र भी नहीं आएँगे और किसी किस्म की कोई भी शॉपिंग, कोई भी पेमेंट, किसी भी किस्म की कोई अदायगी यूरोस या किसी भी कैश की शक्ल में यूरोप में अब नहीं हुआ करेगी। इस वीडियो में आज हम इसी खबर पर बात कर रहे हैं। आप तक क्या हक़ाइक़ पहुँचे हैं और क्या नहीं पहुँचे, अब क्या फैक्ट्स हैं, हकीकत में खबर क्या है? आज हम इस पर तफ़सीली बात करने वाले हैं। तो क्या फैक्ट्स हैं उसके बारे में हम ये बात करते हैं, रहिए हमारे साथ। तो जैसे कि हमने अपने इंट्रो में आपको बताया, आप जान चुके हैं कि आज का हमारा जो टॉपिक है, वो उस खबर के बारे में है, उस न्यूज़ के बारे में है जो इस वक़्त फैली हुई है। यानी बड़ी अजीब-सी बात लगती है देखने में कि एक पूरा रीजन कैश पेमेंट की अदायगियों से अब बिल्कुल ही मुस्तशना होने वाला है। वहाँ सिर्फ़ जो भी अदायगी है वो कार्ड के ज़रिए, ऑनलाइन बैंकिंग के ज़रिए होगी। और एक खबर एक और सुनने में आ रही है कि डिजिटल जो यूरो है वो उसको रिप्लेस करेगा। तो देखें, बात ये है कि ये खबर इस कदर सनसनी जितनी इसके बारे में फैलाई गई है कि ये ऐसी कोई चीज़ नहीं होने वाली है। असल फैक्ट्स और फिगर्स जो आपको पता चलते हैं तो फिर आप सही तरह से आगाही हासिल करते हैं कि असल में न्यूज़ क्या थी। न्यूज़ सिर्फ़ इतनी है कि यूरोस जो हैं वो आइंदा उसको थोड़ा बहुत उसमें फ़र्क आ रहा है, यानी ऑनलाइन बैंकिंग को ज़्यादा तरजीह दी जाएगी। और जैसे 2027 से एक कानून ये आया है कि 2027 से अब जो भी बिज़नेस के हवाले से जो भी पेमेंट्स हुआ करेंगी, वो 10,000 यूरो से ज़्यादा बिल्कुल भी कैश पेमेंट के ज़रिए नहीं हुआ करेंगी। यानी कि एक रकम उन्होंने लगा दी है कि 10,000 यूरो से ज़्यादा अगर कोई पेमेंट करनी है, तो आप वो कैश के ज़रिए नहीं कर सकते। बहुत ज़्यादा यानी कि क्योंकि इस खबर की वजह से लोगों में एक बेचैनी-सी फैली हुई है। बात करते हैं कि बेचैनी किस तबके में फैली है या अगर ऐसा वाक़ई होने जा रहा है, जैसे कि मैंने क्लेरिफ़िकेशन दी है कि ऐसी कोई चीज़ होने में नहीं वाली है कि बिल्कुल ही सफ़ेद-हस्ती से मिट जाएँगे कैश पेमेंट्स और नोट नज़र ही नहीं आएँगे। हमें अपने वॉलेट में सिवाय कार्ड के दूसरी कोई चीज़ रखनी ही नहीं होगी। इसे बात करने से पहले हम ये बात करें कि वो कौन लोग हैं जो इससे ज़्यादा खौफ़ज़दा हैं, इतने ज़्यादा जो मुतासिर होने वाला तबका है, उस पे बात करते हैं। और एक बात हम ये करते हैं कि इस खबर की हकीकत, जैसे कि मैंने आपको बताया कि हकीकत में ऐसा कुछ होने नहीं जा रहा। तो खबर इस तरह है, जो फैक्ट है, जो असल खबर है वो ये है कि आइंदा आने वाले वक़्त में यानी कि 2027 से कैश पेमेंट के ज़रिए आप 10,000 उन्होंने एक रकम, एक फ़िगर दे दिया है कि 10,000 यूरो तक की अगर आपको पेमेंट अदायगी करनी है कहीं पर भी, तो आप कैश में नहीं कर सकते। एक ये खबर जो है ये एक फैक्ट की तरह मौजूद है। ये इस तरह के कवानीन बन रहे हैं। लेकिन जो भी ऐसी खबरें हैं जिनके पीछे ये बहुत ज़्यादा एक अफ़वाहों की तरह फैल रही हैं, ऐसी कोई चीज़ नहीं हो रही है। नोट बिल्कुल मार्केट से और पूरे कारोबार से, बिज़नेस से उठाए नहीं जा रहे हैं, ना कहीं गायब होने जा रहे हैं, ना वो डिवैल्यू होने जा रहे हैं। नोट अभी बदस्तूर रहेंगे, लेकिन उनकी वैल्यू को थोड़ा कम किया जा रहा है और आने वाले वक़्त में कुछ ऐसे लॉज़ बनाए जा रहे हैं जिसकी वज़ह से, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि 10,000 यूरो तक की जो पेमेंट है, वो उसके लिए आपको ऑनलाइन यानी कि अपना कार्ड, ऑनलाइन बैंकिंग का इस्तेमाल करना होगा और आपको उसमें कैश आप पेमेंट नहीं कर सकते। अब बात करते हैं उस ख़ास मख़सूस लोगों की जिनको इस तमाम सूरत-ए-हाल से नुकसान पहुँचने का अंदेशा है, जिसकी वज़ह से ये खबरें फैलाई जा रही हैं कि कैश पेमेंट बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। बहुत सारे ऐसे हमारे देशों से लोग, जिस तरह हम रोज़ बात करते हैं, हम हमेशा इस पे बात करते आए हैं कि और मुख़्तलिफ़ देशों से भी बहुत से लोग इल्लीगल रास्तों से यहाँ पर आए हैं। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो फ़ेक डॉक्यूमेंट्स पर यहाँ आए हैं, जिनके पास रेज़िडेंट परमिट नहीं होता। जब रेज़िडेंट परमिट नहीं होता तो वो लीगली कहीं जॉब करने के अहल नहीं होते और जहाँ वो जॉब करते हैं, जो इदारों में जिन जिन मिसाल के तौर पर जो बड़ी छोटी जिस भी किस्म की, ज़ाहिर है वो कोई छोटे ही कारोबार होते हैं, जैसे लोगों को हायर करते हैं।
تو ان کے پاس کیونکہ ڈاکومنٹس نہیں ہوتے، ان کے پاس ریزیڈنٹ پرمٹ نہیں ہوتا، تو ان کو ان کی محنت کا معاوضہ جو ہے وہ کیش کی شکل میں دیا جاتا ہے۔ جب انہیں معاوضہ کیش کی شکل میں دیا جاتا رہا، تو دونوں کا مطلب یعنی کہ کاروبار چلتا رہا۔ تو اس صورتحال میں دونوں کو ہی فائدہ رہتا تھا۔ اس پہ بھی ہم نے بات کی ہوئی ہے کہ جو کام کرنے والے ملازمین ہوتے تھے، ان کے ساتھ کچھ اچھا سلوک بھی نہیں کیا جاتا تھا اور انہیں پوری فل پیمنٹ بھی نہیں دی جاتی تھی۔ ان کا نقصان بھی ہو رہا ہوتا تھا، لیکن ان کے پاس دوسرا کوئی راستہ نہیں ہوتا تھا یہاں سروائیو کرنے کے لیے، کیونکہ ان کے ڈاکومنٹس ہی فیک ہوتے تھے اور ہوتے ہیں، بلکہ ابھی یہ نظام چل رہا ہے۔ اس کو میں اس طرح سے یوں اس وقت چاہ رہی ہوں بتانا آپ کو کہ کیونکہ ان لوگوں کا بہت نقصان ہونے والا ہے۔ اگر یہ نوٹ بالکل غائب ہو جاتے ہیں اور کیش منی بالکل ہی اگر اٹھا لیا جاتا ہے گورنمنٹ کی طرف سے، اور یورپ سے اگر یوروز کا بالکل ہی خاتمہ ہو جاتا ہے، تو وہ لوگ جو اللیگل یہاں پر کام کرتے ہیں، وہ تمام لوگ اور جو ان کو ہائر کرنے والے لوگ ہیں، وہ امپلائرز، وہ سارے ایک خوف و ہراس میں مبتلا ہو گئے ہیں کہ ہم کس طرح سے کم مزدوری دے کر زیادہ کام لیں گے، کیونکہ وہ تو ان کی محنت کا فائدہ اٹھاتے تھے۔ ان کو یہ نقصان کہ اب اگر اس طرح سے پیمنٹ نہیں ہو سکے گی، اگر ہم یعنی مجبوروں کی مجبوری سے فائدہ اٹھانے کی جو موقع ہے ہمارے ہاتھ سے نکلنے والا ہے، امپلائرز کی یہ حالت خراب ہے کہ اگر یہ ایسا ہونے والا ہے، اگر نوٹس بالکل ہی واقعی کیش منی، کیش پیمنٹ بالکل ہی ختم ہونے والی ہے، تو ان کو بڑی اپنی فکر پڑی ہوئی ہے اپنے کاروبار کی کہ انہیں پوری معاوضہ دے کر، اجرت دے کر، اسی پیسوں میں یعنی کہ جو اس میں وہ 3 4 مزدوروں کو ہائر کر لیتے تھے، اب انہیں صرف ایک کرنا ہوگا اور پوری وہ پیمنٹ کرنی ہوگی جو کہ رولز اینڈ ریگولیشنز ہوتے ہیں۔ جس طرح 1 گھنٹے کی مزدوری پر آور پر یورو جس طرح سے طے ہے گورنمنٹ کی طرف سے، وہ ان کو اپنے پورے یعنی کہ ان کے پاس جو ایک طریقہ کار ہوتا ہے گورنمنٹ کا چیک کرنے کا، اس میں ان کو دکھانی پڑے گی۔ اب یہ تو چوری چھپے کام ہو رہا تھا جس کی وجہ سے وہ کیش پیمنٹ ان کو کر دیا کرتے تھے، اور جہاں مزدور کی مزدوری 1500 یورو بن رہی ہے مثال کے طور پر، ان کو دیا جا رہا ہے صرف 500 یورو، تو امپلائر کا تو فائدہ ہی فائدہ تھا۔ اور جو کام کرنے والے ملازمین ہوتے تھے، وہ چاہے جس بھی فیلڈ سے تعلق رکھتے ہوں، چاہے وہ کسی قسم کی ڈیلیوری سروس سے ہی کیوں نہ منسلک ہوں، کیونکہ ڈیلیوری سروس بھی یہاں کوئی ڈیلیوری سروس سے میں بات کرتی ہوں تو کوئی بڑے بڑے کوئی فیڈیکس اور بہت بڑی بڑی کسی کمپنی کی بات میں نہیں کرتی ہوں، وہاں ایسا نہیں ہو سکتا۔ ڈیلیوری سروس سے مراد وہ ہوتی ہے کہ جو جیسے چھوٹے چھوٹے ادارے، یعنی کہ جو امیزون تک کی جو بڑی بڑی جو کمپنیز ہیں، وہ کبھی بھی اس طرح کی لوگ وہاں پہ جاب نہیں کر سکتے جن کے فیک فیک ڈاکومنٹس ہوں، یا جو کسی بھی مطلب اسٹیٹس کے بغیر، ریزیڈنٹ پرمٹ کے بغیر جو یہاں رہ رہے ہوں۔ تو جو بڑے بڑے ادارے ہیں وہ تو ایسا مزدور ہائر ہی نہیں کرتے، تو وہ کون لوگ ہیں جو ڈیلیوری کے لیے بھی ہائر کر لیتے ہیں؟ جو چھوٹے چھوٹے ریسٹورینٹس، ہوٹلس عرب کنٹری سے آئے ہوئے لوگوں نے بنائے ہوئے، اس میں ٹرکش ہوٹلس بھی شامل ہیں، اس میں تمام دیسی، انڈین اور پاکستانی ہوٹلس بھی شامل ہیں، جو کہ اس طرح کی جو حرکات وہیں ہوتی ہیں، کیونکہ یہ ان لوگوں کی یہ بہت کوشش ہوتی ہے کہ جو لوگ اجرت پہ وہاں پہ کام کر رہے ہیں، مثال کے طور پر ان کے کچن میں جو لوگ کام کر رہے ہیں، وہاں پر بھی یہ اس طرح کی دھاندلیاں بہت چلتی ہیں۔ بڑے چینز، بڑے ہوٹلز، بڑی جو کمپنیز ہیں، وہ نہ اپنے ڈیلیوری سروس کے لیے ایسے لوگوں کو ہائر کر سکتی ہیں جن کے پاس ریزیڈنٹ پرمٹ ہی نہ ہو، تو لہٰذا وہاں کیش پیمنٹ کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ کیش پیمنٹ ہوتی وہیں ہے جہاں لوگوں نے اپنی چال بازی سے مزدور ہائر کیا، مزدور بھی بے ایمان ہے، لیبر اس بننے کو تیار ہے، وہ کم پیسے لینے کو اس کے دوسرا کوئی راستہ ہی نہیں ہے، چاہے وہ اجرت اس کی مل رہی ہے اس کو 1500 کی جگہ 500، لیکن وہ اس بات پہ خوش ہے کہ وہ الیگل آیا تھا یا اس کے ڈاکومنٹس نہیں ہیں، وہ ریزیڈنٹ پرمٹ کے لیے اپلائی نہیں کر سکتا، لیکن وہ یہاں رہتا ہے اور وہ رہ سکتا ہے کسی بھی طریقے سے، وہ ایک کی جگہ 2 جابیں کر لے گا۔ تو لہٰذا جب اللیگل آنے والے لوگ یہاں رہنا چاہتے ہیں اور وہ لوگ جو ایسے لوگوں کی مجبوری سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں، تو دونوں کا ہی فائدہ ہو رہا ہوتا ہے، مگر امپلائر کا فائدہ بہت زیادہ ہوتا ہے۔ تو ان تمام چیزوں کو گورنمنٹ جو ہے وہ دیکھ رہی ہوتی ہے اور ان تک تمام خبریں پہنچ رہی ہوتی ہیں۔ جب ہم آپ ان خبروں سے باخبر ہیں تو کیا گورنمنٹ باخبر نہیں ہے؟ ہر ملک کی گورنمنٹ باخبر ہوتی ہے کہ اس کی کنٹری میں کیا ہو رہا ہے، لیکن بس اقدامات جو ہیں وہ اپنے وقت پہ آنے کے بعد کیے جاتے ہیں۔ جس طرح سے امیگرینٹس کے خلاف بہت ساری پالیسیز بنی، اس میں یہ حوصلہ شکنی بھی کی گئی کہ وہ چور راستوں سے داخل ہی نہ ہوں، تو اس میں پھر چور راستوں کو بھی دیکھا گیا، ان کے اپنے لوگ بھی ایسا کرتے ہوں، ممکن ہے کہ جس کا امکان ذرا کم ہے کہ جرمن جو ہیں وہ اس طرح کی، یعنی میں اپنی اسی کنٹری کی بات کر رہی ہوں اس وقت فی الحال جس میں میں رہ رہی ہوں، جس کی میں بات کر رہی ہوں، تو یورپین کنٹریز سے بلانگ کرنے والے لوگ اس طرح کی دھاندلیاں تھوڑی کم کرتے ہیں، کیونکہ اتنی چھوٹے چھوٹے پیمانوں پر جو بزنس ہیں وہ زیادہ تر دیسی ہی لوگوں کے ہیں۔
اور وہ اس طرح کی چالاکیاں کر کے ٹیکس بچاتے ہیں، کم پیسوں میں زیادہ محنت لیتے ہیں، لوگوں کی مجبوری سے فائدہ اٹھاتے ہیں، اور لوگ جہاں رہنے آئے ہیں وہ بھی لیگل ہیں، ان کے پاس دوسرا کوئی راستہ نہیں ہوتا۔ تو لہٰذا ضرورت اس بات کی ہے کہ گورنمنٹ کی اس تمام جو بھی وہ ایکٹیویٹی ہے اس وقت، اس پر غور کیا جائے۔ ہمیں اور آپ کو گھبرانے کی قطعاً ضرورت نہیں ہے، کیونکہ نہ آپ اللیگل راستے سے آئے ہیں، نہ آپ اللیگل راستے سے آنا چاہتے ہیں۔ لہٰذا آپ کو اگر یہ خبر پہنچتی ہے کہ کیش پیمنٹ اب نہیں ہوا کرے گی، تو نہ آپ کو گھبرانے کی ضرورت ہے، نہ ہمیں گھبرانے کی ضرورت ہے۔ جب آپ کی تمام ڈاکیومنٹس، آپ کی تمام بزنس، آپ کی کمائی ہوئی کمائی، تمام چیزیں ٹرانسپیرنٹ ہیں، تو آپ کو کسی بھی نئے لاء سے آنے والے کسی بھی ریسٹرکشن سے کوئی بھی خطرات کا سامنا نہیں ہے۔ یہاں کوئی کسی کی جائیداد ضبط کرنے کے رولز نہیں بن گئے ہیں جو ہم پریشان ہوں، گھبرائیں کہ اس سے زیادہ پیسے ہوں گے تو ضبط ہو جائیں گے۔ ٹیکس تو جی یہاں پے کرنا ہی پڑتا ہے، پے کیا بھی نہیں جاتا، ڈیڈکٹ ہو کے تنخواہ آپ کو ملتی ہے۔ تو لہٰذا یہاں گورنمنٹ اپنے کمپنیز سے، اپنے اداروں سے تو چاہے وہ لیبر ورکرز ہوں یا کوالیفائڈ لوگ ہوں، اسکل نان اسکل، ہر طرح کے جو بھی لوگ ان کے اداروں میں کام کرتے ہیں، ان کی کمپنیز میں کام کرتے ہیں، وہاں تو ٹیکس کی چوری ہو ہی نہیں سکتی۔ یہ جو ایسے ادارے ہیں ان کی ٹیکس کی چوری کی خبریں گورنمنٹ تک پہنچی ہیں، اسی وجہ سے یہ خبریں آئی ہیں۔ کیش منی کی ایک ریسٹرکٹڈ جو اماؤنٹ انہوں نے بتائی ہے کہ 10,000 یورو سے زیادہ، اب یہ آگے اس کی کیا، یہی بات ختم نہیں ہوئی ہے، یہ لاس اب بن رہے ہیں۔ اب بھی ہو سکتا ہے کہ ہم آپ کو آنے والے کچھ وقت میں کچھ اور مزید نئی خبر دیں اس بارے میں، مزید تفصیلات ابھی آنے ہی والی ہیں، آ رہی ہیں، ابھی کچھ حتمی نہیں ہے۔ ابھی ایسا کچھ بھی نہیں ہے ہونے جا رہا کہ صرف ڈیجیٹل یورو ہی ریپلیس کرے گا اور کیش منی بالکل ہی غائب ہو جائے گا۔ سننے میں تو یہ آیا، خبریں تو یہاں تک آ گئی ہیں کہ 1 یورو کی بھی اگر آپ کو کوئی چیز لینی ہے تو آپ گروسری اسٹور سے نہیں لے سکتے، آپ کو اپنا بینک اکاؤنٹ اور اپنی، یعنی کہ آپ کا جو کارڈ ہے، کریڈٹ کارڈ ہے، اپنا ڈیبٹ کارڈ ہے، اسی کو یوز کرنا ہوگا۔ ایسا کچھ ہونے نہیں جا رہا، ایسی کوئی خبر ابھی نہیں ہے۔ بات یہ ہے کہ گورنمنٹ کے اپنے بھی فائدے ہیں کیش منی کو ڈسکریج کرنے میں۔ اس میں ایک تو یہ فائدہ کہ لوگ ٹیکس کی چوری جو کر رہے ہیں، جو اللیگل آنے والے لوگ ہیں، ان کو ہائر کرنے والے لوگ ہیں، ان دونوں کی جو ٹیکس چوری ہو رہی ہے اس سے گورنمنٹ کو بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے۔ پورے کاروبار چل رہے ہیں لیکن گورنمنٹ کو ٹیکس ہی نہیں ملتا۔ کچھ پتہ ہی نہیں چلتا کہ کتنی انہوں نے اس بزنس سے کمائی کی تھی، کتنے لیبر رکھے، کچھ ان تک پہنچتا نہیں ہے۔ وہ ٹیکس کی بہت چوریاں کر لیتے ہیں ایسے لوگ جو ایسے اللیگل طریقوں سے آنے والے لوگوں کو ہائر کرتے ہیں۔ تو اب گورنمنٹ کو ان تک بھی پہنچنا ہے، تو آپ چاہے کس بھی جگہ پر کچھ خریدنے گئے ہیں، یعنی کہ وہ گروسری اسٹور ہے یا وہ کوئی گارمنٹ کی کوئی کلودنگ آپ کی کوئی بھی اسٹور ہے، ریسٹورینٹ کسی ہوٹل میں بھی گئے، تو جس وقت آپ کیش اپنے والیٹ سے نکالتے ہیں، اور ہماری ایک ہیومن نیچر ہوتی ہے، تو جب آپ ادائیگی کرنے لگتے ہیں تو جب بڑے بڑے نوٹ سامنے آتے ہیں تو ہم تھوڑی دیر کے لیے ضرور سوچنے لگتے ہیں، اور اپنی ضرورت کے مطابق سوچنے کے بجائے نوٹوں کو واپس کر کے اپنی ضرورت کو کم کرتے ہیں اور چیز کو سوچ سمجھ کے خریدتے ہیں۔ لیکن جب ادائیگی کارڈ کے ذریعے ہو رہی ہوتی ہے تو کیونکہ لکھا نظر نہیں آ رہا ہوتا آپ کے ہاتھ میں، جس وقت بل آپ کے ہاتھ میں آئے گا دکھاتی ہے وہ کہ اتنا بل بنا، لیکن کیونکہ آپ کارڈ سے پیمنٹ کر رہے ہوتے ہیں لہٰذا آپ کو کوئی خاص اس میں تکلیف نہیں ہو رہی ہوتی۔ آپ کو یہ لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ تو کارڈ سے میں پیمنٹ کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں، وہ تکلیف آپ کو اس وقت نہیں ہوتی جس وقت آپ کیش کہیں اٹھا کر کسی بھی چیز کو پرچیز کرنے کے لیے دیتے ہیں تو ضرور 1 یا 2 بار آپ سوچتے ہیں۔ تو گورنمنٹ کو یہ بات اچھی طرح پتہ ہے کہ جس وقت آپ بے دریغ کھل کے شاپنگ کرتے ہیں تو ان کو ٹیکس حاصل ہوتا ہے۔ جب آپ اپنے آن لائن بینکنگ کو استعمال کرتے ہیں تو گورنمنٹ کے جو ٹیکس ہیں وہ آپ کے اوپر لاگو ہوتے ہیں، اور وہ اس کی وجہ سے گورنمنٹ کو جو فوائد حاصل ہوتے ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ آپ زیادہ سے زیادہ کارڈ یوز کریں، کیونکہ کیش منی آپ بے دریغ نہیں خرچتے۔ تو لہٰذا یہ بھی ایک ضروری نکتہ ہے کہ گورنمنٹ یہ سوچتی ہے کہ گورنمنٹ نے یہ سوچا ہوگا، ان کے دماغوں نے، ان کے بڑے بڑے ماہرین نے اس بات پر سوچا ہے کہ کیوں نہ کیش پیمنٹ کو ڈسکریج کیا جائے، اور اس کی جگہ بینکنگ، جو آن لائن بینکنگ ہے، کارڈز ہیں، ان کو زیادہ ڈیجیٹل یوروز کو زیادہ انٹروڈیوس کروایا جائے۔ تو ظاہر ہے کہ گورنمنٹ اپنا فائدہ دیکھ رہی ہے، ان کی اپنی اکانومیز بہتر ہوتی ہیں جب زیادہ سے زیادہ لوگ کارڈ یوز کرتے ہیں، ٹیکس دیتے ہیں انہیں، اور لوگ، ظاہر ہے کہ یہ اپنا ذاتی تجربہ بھی اور آپ کا بھی یقیناً ہوگا کہ کیش پیمنٹ کے بجائے جب آپ کارڈ سے پیمنٹ کر رہے ہوتے ہیں تو آپ زیادہ فری ہو کر بڑے آسانی کے ساتھ پیمنٹ کرتے ہیں، اور آپ کو لگتا ہے کہ کچھ نہیں ہوا۔ 50 یورو یا 60 یورو یا 70 یورو جو ہے یہاں پہ ایک اچھی خاصی رقم کہلاتے ہیں، لیکن جب ہم 50 یورو کیش میں دیتے ہیں تو ہم 10 دفعہ سوچتے ضرور ہیں۔ یہ بات صحیح ہے۔ میں صرف اس چھوٹے موٹے
सामान की बात कर रही हूँ जो आप अपने बच्चों की तफरीह के लिए ले लेते हो ना, ग्रोसरी स्टोर्स में तो फिर आप ज़्यादातर वैसे कैश पेमेंट पे लोग नहीं करते, कार्ड से ही करते हैं। जब महीने का पूरा सामान लिया जाता है, तो फिर तो कार्ड से ही पेमेंट की जाती है। लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो कैश पेमेंट भी करते हैं। तो लिहाज़ा इन तमाम चीज़ों का फ़ायदा गवर्नमेंट को होने वाला है। जब वो ऑनलाइन बैंकिंग को ज़्यादा तरजीह दे रहे हैं, तो इसमें कुछ ना कुछ खबरें तो हैं, लेकिन उस तरह से सदाकत इन खबरों में नहीं है, जिस तरह से खौफ व हरास फैलाया गया है कि यूरोज़ बिल्कुल ही गायब हो जाएँगे। अब मज़ीद आगे क्या खबरें आएँगी? अच्छा, एक और भी मनी लॉन्ड्रिंग भी हुई है। एक और ये भी चीज़ है कि यूरोपियन दूसरे जो कंट्रीज़ हैं, जो छोटे कंट्रीज़ हैं, जिनकी प्रोफ़ाइल लो है, जर्मनी से करके या दूसरे बड़े कंट्रीज़ से करके, वहाँ से कुछ लोगों ने मनी लॉन्ड्रिंग भी की है। जाली नोटों के ज़रिए भी यहाँ से असली यानी कि फ़ॉरेन यानी कि जिस तरह यूँ समझ लीजिए कि बहुत सारे छोटे नोट देकर, बड़े नोट किसी भी कंपनी से किसी कंपनी भी नहीं कहेंगे बल्कि किसी भी यानी ज़ाती तौर पर जैसे ग्रोसरी स्टोर्स होते हैं, वहाँ पे देखा ये गया है कि लोग छोटे नोट देकर एक बड़ा नोट हासिल करने की कोशिश में देखे गए हैं। और वो जो छोटे नोट वो दे रहे होते थे, वो जाली होते थे। तो लिहाज़ा इसमें भी एक चीज़ है कि यानी गवर्नमेंट की तरफ ये मनी लॉन्ड्रिंग और इस तरह की चीज़ें उन तक पहुँची हैं, जिसकी वजह से इन्होंने हौसला शिकनी करना चाही है। तो लिहाज़ा कैश पेमेंट को अगर किसी भी पैमाने पर अभी इस वक़्त जो अगर डिस्करेज किया जा रहा है, तो उसमें गवर्नमेंट के अपने बहुत फ़ायदे निकल रहे हैं। और सबसे बढ़कर वही जो हम आपसे कह रहे हैं कि वो जो टैक्स की चोरी हो रही है ना बहुत ज़्यादा, जो रेस्टोरेंट्स चल रहे हैं और गवर्नमेंट को पता ही नहीं चलता कि कितनी मज़दूरी दी, उनको टैक्स ही नहीं मिलता। जबकि ये गवर्नमेंट एक ऐसे कंट्री की गवर्नमेंट जो हर लम्हे कोई ऐसा मतलब कोई ओकेज़न भी नहीं होगा कि जिसमें कोई 12 महीनों में कोई 1 महीना ऐसा नहीं होता जब गवर्नमेंट जो है वो टैक्स काट के तनख्वाह ना देती हो अपने वर्कर्स को। तो उनके हिसाब से तो ये बहुत बड़ी चोरी है, ये टैक्स की चोरी हो रही है, बहुत उनका नुकसान हो रहा है। तो इसमें कुछ उन्होंने तब्दीलियाँ की हैं जो कि इतनी वाज़ेह अभी तक नहीं हैं। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो जैसे मैंने आपको बताया कि अभी तक कोई इतना वाज़ेह इस पर नहीं है, कुछ थोड़ा बहुत खबरें आई हैं, इतनी ज़्यादा कोई ऐसी सनसनी वाली बात नहीं है। फिर वही बात कि अगर आप बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हैं, आपका बिज़नेस ट्रांसपेरेंट है, आपकी तमाम डॉक्यूमेंट्स असली हैं, आप रेज़िडेंट परमिट के हामिल हैं, आप नहीं भी हैं तो आप अप्लाई कर सकते हो। आपके अंदर कोई भी चीज़ फ़ेक या जाली नहीं है। तो आपको किसी भी नए रूल से और किसी भी नए आने वाली खबर से परेशान होने की कतई कोई ज़रूरत नहीं है। यही थी आज की हमारी तमाम तफ़सीली बात। कोई सवाल आपके ज़हन में हो इस खबर के बारे में या किसी और भी खबर के बारे में या किसी भी एडवाइस आप चाहते हो हमसे तो ज़रूर हमसे राब्ता कीजिए, हम मौजूद हैं। हर प्लेटफ़ॉर्म पर आपके लिए, आपकी हर बात का जवाब देने के लिए, आपके हर सवाल का जवाब देने के लिए। आप जहाँ भी रहते हैं, जिस देश में भी हैं, रखिए अपना, अपने प्यारों का और अपने वतन का, अपने देश का बहुत सारा ख़्याल। अपने लोगों का, अपने परिवार का ख़्याल रखिए। मिलते हैं आपसे नए वीडियो में, नए टॉपिक के साथ।